أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم وبجبل الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. حمد و ثنا تعریف و تسلیم تقدیر و تحریم بڑائی بزرگ کی بڑائی کے سارے کلمات اللہ جل جلالہ کے لیے خاص ہیں جو اکیلا ہی اس ساری کائنات کا بلا شرکت غیر جب تو تنہا مالک و مختار ہے اور درود و سلام امام الرسول خطیب الانبیاء سید مرتضیٰ رسول محتشم نبی معظم امام الخدا رسول خدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات گرامی کے لیے مختصر کلمات حمد و ثنا کے بعد دوسرے پارے کی سورۃ البقرہ میں ایک آیت مقدسہ آپ کے سامنے پڑی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل ایمان کو مخاطب کر کے یہ حکم ارشاد فرمایا ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ کہ تم اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ. آدھا تیتر اور آدھا بٹیر کا نظام اللہ کو قبول نہیں ہے. تھوڑا سا بندہ کافر رہے اور تھوڑا سا مسلمان ہو جائے، شرک بھی کرتا رہے اور توحید کا دعوے دار بھی رہے، بدعات پر عمل کرے اور سنت پر عمل کا دعویٰ کرے، یہ ساری چیزیں اللہ سبحانہ و تعالی کو قطعاً گوارا نہیں ہے. مالک الملک نے یہ حکم دیا ہے کہ تم آنا ہے تو اسلام میں پورے پورے آؤ، نہ تو نہ آؤ. لا اکراہ فی الدین، دین میں جبرن تو کسی کو داخل کیا نہیں جاتا. قد تبین الرشد من الغی، فرمایا ہدایت کا راستہ بغاوت کے راستے سے الگ کر کے ظاہر کر دیا گیا ہے. اب اگر کسی نے آنا ہے تو اسلام میں پورا آئے، نہیں آنا تو نہ آئے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو نہ کسی کے اسلام کی محتاجگی ہے اور نہ ہی کسی کے کفر سے اللہ کو کوئی خوف اور ڈر ہے. یہاں پہ بڑا لطیف نقطہ یہ ہے کہ آپ اسلام میں داخلے کی دعوت، پورا پورا داخل ہونے کی دعوت ان لوگوں کو دی گئی ہے جن کے ایمان کو خود اللہ نے قبول فرمایا. یا ایھا الذین آمنوا کہہ کے مخاطب کیا کہ اے ایمان والو ادخلوا فی السلم کافہ، تم پورے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. دوسرا حکم یہ دیا ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو. مطلب اس کا یہ ہے کہ اگر اسلام میں پورے پورے نہیں آؤ گے تو یہ شیطان کا نقش قدم ہے. شیطان یہ چاہتا ہے کہ تم مسلمان بھی رہو اور مسلمان نہ بھی رہو.
شیطان کی تمنا یہ ہے کہ تم اسلام کا دعویٰ تو کرو لیکن اسلام پر عمل نہ کرو. اور بدقسمتی یہ ہے کہ آج بھی اور پہلے بھی بہت سارے لوگ جو اسلام کا دعویٰ کرنے والے تھے، اسلام کے اقرار کرنے والے تھے، انہوں نے اسلام کے تقاضے کو نہیں سمجھا، اسلام کے احکامات کو نہیں سمجھا، اور اسلام لانے کے بعد جو ضروریات ہیں ان کو نہیں سمجھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسلام پورے کا پورا اسلام میں داخل ہونے کا حکم کیوں دیا؟ یہ قابل غور بات ہے. ہم دنیا میں اپنی کوئی پروڈکٹ پیش کرتے ہیں تو اس کے ساتھ بتاتے ہیں کہ ساتھ والی دکان پر بھی، ساتھ والی دکان پر بھی، اگلی دکان پر بھی، پچھلی دکان پر بھی یہی پروڈکٹ موجود ہے، لیکن آپ ہم سے کیوں خریدو؟ یہ کامیاب تاجر کی علامت ہوتی ہے کہ جب وہ ایسا کام کرتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ ایک موٹر ہے میں بیچنا چاہتا ہوں، اگرچہ اس جیسی موٹریں اور بھی دکانوں پہ پڑی ہوئی ہیں لیکن آپ مجھ سے کیوں خریدو؟ اور بھی ہیں لیکن میرا ہی آپ میرے کار کیوں بنو؟ اگر ہمیں اس مسئلے کی سمجھ آ جائے تو ہمیں بہت سارے مسائل کی سمجھ آ جائے. ہمارے پاس جو چیز موجود ہے اس کی کوالٹی ہوتی ہے، ہم کوالٹی پر مطمئن ہوتے ہیں، ہم اس کی مناسب قیمت کے دعوے دار ہوتے ہیں، اور ہم اس سے ایک مناسب نفع کمانے کے خواہش مند ہوتے ہیں. دائیں بائیں دکان والا ہو سکتا ہے ہم سے قیمت میں چیز مہنگی دے رہا ہو، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ قیمت تو کم ہو لیکن چیز کی کوالٹی اتنی نہ ہو، یا کوئی دوسری چیز ہو سکتی ہے. یہ آپ کا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ جناب ہم سے خریدیں، ساری مارکیٹ بڑی ہوتی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ دنیا میں بہت سارے لوگوں نے دین بنائے ہوئے ہیں، عزم بنائے ہوئے ہیں، نظریات بنائے ہوئے ہیں، آپ کے سامنے دنیا میں موجود ہیں بہت ساری چیزیں، لیکن جو دین میں نے نازل کیا ہے اس میں داخل ہو جاؤ، اس میں پورے پورے آؤ. کیوں؟ اس لیے کہ یہ دین اتارا میں نے، میں تمہارا خالق ہوں، تمہارا مالک ہوں، میرا حکم تم پہ چلتا ہے کہ یہ دین میں نے اتارا ہے، اور میرا دعویٰ یہ ہے کہ یہ دین تمہارے لیے باعث فلاح، باعث خیر، باعث ترقی اور باعث عزت ہے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا، ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ. لوگوں کامیاب، لوگوں لا الہ الا اللہ پڑھو. لا محالہ سوال پیدا ہوا، ہم جو اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کے آئے، ہم جو اپنے خاندان اور پرکھوں کی روایات اور رواج کو چھوڑ کے آئے، آپ ایک نیا نظریہ اور نیا تھیم آپ پیش کر رہے ہیں، ہم اس کو قبول کریں، ہمیں کیا ملے؟ آقا کریم نے علل اعلان کے بعد فرمائی، ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، تمہیں کامیابی ملے گی. تم لا الہ الا اللہ کہو گے تمہیں کامیابی ملے گی. اب کامیابی ایک مبہم سا لفظ تھا، اس سے مراد دنیا کی کامیابی بھی ہو سکتی ہے، آخرت کی کامیابی بھی ہو سکتی ہے، اس سے مراد یعنی یہ معاشی کامیابی بھی ہو سکتی ہے، معاشرتی کامیابی بھی ہو سکتی ہے. ایک جنرل لفظ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کی زبان سے ادا کروایا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون. دوسرے مقام پہ اس کی وضاحت ہوئی، فرمایا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تملکون العرب والعجم. تم لا الہ الا اللہ پڑھو، اس کا فائدہ تمہیں یہ ہوگا کہ عرب و عجم کی بادشاہ تمہارے قدموں میں آ جائے گا. اور اس بات کو مسلمان کا ذات نے سمجھ لیا. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نبوت کا دعویٰ کرنے والے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور آ کے اپنا مطالبہ رکھا، بات کو جان لیا، اس کا یقین آ گیا اس کو کہ یہ جو دعوت دے رہے ہیں یہ دعوت عرب و عجم کی بادشاہت کی دعوت ہے، اور یقیناً اس دعوت کے نتیجے میں یہ پیغام ملے گا. اس نے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں مشروط مسلمان ہونا چاہتا ہوں، میں اسلام قبول کرتا ہوں لیکن میری شرط ہے. فرمایا کہو. کہا میری شرط یہ ہے کہ آپ مجھے نبوت میں شریک کریں. یمن کے علاقے، یمامہ کے علاقے میں نبوت میری ہو، یہاں آپ کی ہو، اگر یہ نہیں تو آپ کی دنیا سے رخصت ہونے کے بعد، وفات کے بعد یہ نبوت مجھے ملے. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین سے تنکا اٹھایا،
اور فرمایا کہ تم جو مطالبہ کر رہے ہو میں تمہیں اتنا دن کا بھی اس میں سے نہیں دیتا. کیوں؟ اس لیے نہیں دیتا کہ یہ اللہ کی عطا ہے جس کو عطا کرے, اور اس نے مجھے یہ دیا میرے بعد نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا. اب یہ فنڈ اب تمہیں نہیں ملے گی. اس نے جا کے اپنی زبان سے جا کے نبوت کا اعلان کر دیا, پھر جو ہوا سو ہوا. اتنی مضبوط اور بڑی دعوت, اس دعوت کے بارے میں اللہ فرماتا ہے ادخلوا فی السلم کافا, لوگوں اسلام میں پورے پورے آ جاؤ. اس لیے آ جاؤ کہ یہ اسلام ضابطۂ حیات ہے, دستور کائنات ہے, کائنات کی سب سے اعلیٰ ترین تہذیب ہے, یہ فلاح اور کامیابی کی علامت ہے اور یہ یقینی گارنٹی ہے. اگر تم اس پر عمل کرو گے تو تم کامیاب ہو جاؤ. تاریخ اس پر شاہد ہے, جب تک اہل اسلام نے اسلام کو اعلیٰ ترین مذہب سمجھا, اپنے لیے باعث عزت اور قابل فخر کردانا, اس وقت تک اسلام پھیلتا چلا گیا, پھیلتا چلا گیا. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم رخصت ہوئے, 10 لاکھ مربع میل تک اسلام پھیلا ہوا تھا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اسلامی سلطنت کا رقبہ 12.5 لاکھ مربع میل تک پھیلا, 2 سالہ دور. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے 10 سالہ دور حکومت ہے, اسلامی سلطنت میں 10.5 لاکھ مربع میل کا اضافہ ہوا, 22.5 لاکھ مربع میل اسلامی سلطنت دے کے دنیا سے رخصت ہو. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے 12 سالہ دور حکومت میں اس اسلامی سلطنت کو دگنا کیا, 44 لاکھ مربع میل تک اسلام کا جھنڈا لہرایا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا 4 سالہ دور حکومت ہے, اگرچہ قومی مناقشات کا دور ہے, مسلمانوں کے آپس کے اختلافات کا دور ہے, مسلمانوں کی خانہ جنگی جنگیں جمل جنگے صفین کا دور ہے, اس کے باوجود بھی کم و بیش 2 لاکھ مربع میل کا سلطنت کا اضافہ جناب علی رضی اللہ تعالیٰ نے کیا. اور پھر جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا دور حکومت آیا تو اس دور کے اعتبار سے 64,65,000 مربع کلو میٹر تک اسلام نے پھیلایا. اسلام پھیلتا گیا, پھیلتا گیا, پھیلتا گیا. ان کے ہاتھوں جنہوں نے اسلام کی اصلیت کو سمجھا, اسلام کی حقیقت کو پایا, اسلام کے اوپر یقین کیا کہ یہ اللہ کا نازل کردہ دین ہے, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اتاری ہوئی تہذیب ہے, یہ اللہ کی نازل کردہ شریعت ہے, اس کے احکامات اللہ نے انسانیت کے لیے بدل سکا. اور یہ اسی وجہ سے لوگ جب اسلام کے دشمن ہوئے نا, جو لوگ وہ اصل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن نہیں تھے, وہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے دشمن تھے, ان کو پیارے پیغمبر کی تعلیمات پڑھنا, آپ تاریخ پڑھ لیں, سیرت پڑھ لیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے تو کہتے تھے جا صادق, جا امین, صادق آ گیا, امین آ گیا. پیارے پیغمبر کے پاس اپنی امانتیں رکھواتے تھے, مکہ میں سب سے زیادہ کسی کو عزت دیتے تھے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دشمنی کس سے تھی؟ دشمنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے تھی, آپ کی دی ہوئی تہذیب سے تھی. آپ کا دعویٰ تھا انسان سارے برابر, کسی کو کسی پر کوئی فوقیت نہیں, کوئی رنگ کا گورا ہے کالا ہے تب بھی, عربی اجمی تب بھی, سب برابر. لا فضل لعربین علی عجمین ولا لاسود علی احمر, کسی گورے کو کالے پر, کالے کو گورے پر, عربی کو اجمی پر, اجمی کو عربی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں. الا تقوی, اگر فضیلت حاصل ہے تو تقوی کی حاصل ہے, کوئی زیادہ نیک ہے کوئی کم نیک ہے, یہی فضیلت کا معیار ہے. جس کا اللہ سے جتنا زیادہ قرب ہے, جس کا اللہ سے جتنا زیادہ تعلق ہے, جس کا اللہ سے جتنا زیادہ پیار ہے, وہ اتنا ہی زیادہ اللہ کے قریب ہے, عزت والا ہے. یہ معیار بنا دیا. اور آپ کی تعلیمات کا اثر تھا کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا آزاد کردہ غلام, کالا سیاہ رنگ, حبشے کا رہنے والا, مکے کا رہنے والا بھی نہیں تھا, حبشے کا رہنے والا, غلامی میں بکتا بکاتا یہاں تک پہنچا اور پھر مارے کھائیں, تشدد سہا, لیکن جب اسلام قبول کیا تو مکے کے رئیس
جسمانی طور پہ حسین و جمیل جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنی جگہ پر بیٹھے ہوتے تو بلال آتے تو کہتے جا اسیدنا بلال، ہمارا آقا اور ہمارا سردار بلال آیا. یہ اسلام کی تعلیم. کوئی غلام ہو گیا، کوئی غریب ہو گیا، کوئی کمزور ہو گیا، کوئی کالے رنگ کا ہو گیا، کوئی سفید رنگ، تو اللہ کی عطا ہے. اسلامی تہذیب یہ ہے کہ انسان کو انسان ہونے کے ناطے بدتری اور فوقیت نہیں حاصل ہے ایک دوسرے پر. اگر فوقیت اور بدتری ہے تو اسلام کی وجہ سے حاصل ہے. بس ان خلوں کے سلم کافا علم اسلام میں پورے پورے آ جاؤ. آج ہماری قسمت ہی یہ ہے کہ ہمارے اپنے ہی مسلمان اپنی تہذیب سے خوف زدہ ہے. یورپ کی یا دوسری غیر اسلامی تہذیبیں وہ ان کو بہت اپیل کرتی ہیں، ان کی طرف ان کی توجہ ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ جناب دنیا میں علم ہے تو ان کے پاس، دنیا میں روب ہے تو ان کے پاس، دنیا میں دبدبہ ہے تو ان کے پاس، حیبت اور قوت اور اسلحہ ہے تو ان کے پاس. لیکن جب وہ یہ سوچتے ہیں نا، ذہن بناتے ہیں اپنا، تو پھر وہ اس وقت یہ بھول جاتے ہیں کہ مسلمانوں کے پاس اندلس کی تہذیب ہے، مسلمانوں کے پاس تولیدلہ کی تہذیب ہے، مسلمانوں کے پاس اسپیلیا کی تہذیب ہے، مسلمانوں کے پاس بڑے بڑے نام ور قسم کے اور بہت بلند قسم کے اعلیٰ پائے کے مفکر اور دانشور اور اہل علم گزرے ہیں. مسلمان تھے سارے، میڈیکل سائنس کے موجب سارے مسلمان تھے. آج یہ فضائی اناٹمی کے جو جتنے لوگ ماہر ہیں، یہ اس کا آغاز مسلمانوں نے کیا. بحری جہازوں کو بنانے والے، جدید ترین ٹیکنالوجی سے بنانے والے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انجینئر تھے. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم نے دنیا پر حکومت کی ہوئی ہے. نیپولین بوناپارٹ نے کہا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، اس نے کہا میں حیران ہے وہ کیسی قوم تھی جنہوں نے صرف 50 سال کے عرصے میں، نصف صدی کے قلیل عرصے میں، جنہوں نے آدھی سے زیادہ معلوم دنیا پر اسلام کا جھنڈا لہرا دیا. کیا تھا ان کے پاس؟ ان کے پاس اسلامی تہذیب تھی، ان کے پاس اسلامی تعلیم تھی، ان کے پاس اللہ کی نازل کردہ وحی تھی، ان کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیا ہوا ضابطۂ اخلاق اور قوانین تھے. جب تک انہوں نے اس پر عمل کیا، اس وقت تک کوئی شخص، کوئی طاقت، کوئی قوت مسلمانوں کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں لے سکے. آج یہ داستانے میں افسانہ لگتی ہے کہ 225 لاکھ مربع میل کا حاکم مدینہ کی گلیوں میں کسی سڑک کے نیچے، درخت کے نیچے، سڑک کے اوپر اینٹ کا سرانہ بنا کے سویا پڑا ہے، اور عالمی قوتوں کا سفیر آ کے ڈھونڈتا ہے مسلمانوں کے خلیفہ کا محل کدھر ہے، مسلمانوں کے خلیفہ کا پریزیڈنسی کدھر ہے، اس کا گھر کدھر ہے. اور لوگ کہتے ہیں یہیں کہیں پھر رہا ہوگا، گھر اس کا کوئی نہیں ملنا، سڑکوں پہ ڈھونڈ لو جا کے. اور وہ ڈھونڈتا ڈھونڈتا جب ایک درخت کے نیچے پہنچتا ہے، وہاں ایک آدمی بڑا وزیر و شکیل، اونچے لمبے قد والا، وہ جناب پانچ آرام سے اینٹ کا تکیا بنا کے سویا پڑا ہے. کسی نے کہا کس کو ڈھونڈ رہے ہو؟ کہا میں مسلمانوں کے خلیفہ عمر کو ڈھونڈ رہا ہوں. کہا یہ پڑا ہے سویا ہوا ہے. دیکھ کے لرز کے رہ گیا. کہتا عمر تو نے زمین کو انصاف سے بھر دیا، تجھے کسی کا خوف نہیں رہا، تجھے اپنی جان کا خوف نہیں رہا، تجھے پروٹوکول اور ہجو بچو کی ضرورت پیش نہیں آئی، تو مدینہ کی گلیوں میں پھر رہا ہے، تجھے پرواہ کوئی نہیں. یہ اسلام کا آج اسلامی تہذیب سے، اسلام کے تمدن سے، اسلام کی تعلیم سے، اسلام کی شریعت سے جو اس انسانیت کو ملی ہے، اس سے منہ موڑا جا رہا ہے، اعراض کیا جا رہا ہے. اور کسی شخص کی ذاتی کوتاہیوں کو، کسی مسلمان کی بشری لفظوں کو اسلام کا چہرہ بنا کے سمجھا جاتا ہے. ایک بندے نے گناہ کیا تو یہ اسلام کے مسلم اسلام کا گناہ ہے، یہ مسلمان کا گناہ نہیں اسلام کا گناہ ہے. اگر کسی مسلمان میں کمزوری آئی تو دعویٰ کر دیا کہ جناب اسلامی تہذیب ہی ایسی ہے. کبھی اسلام کی تہذیب پر عمل تو کرتے دیکھو.
آج ہم دیکھتے ہیں تہذیب اسلامی کے بارے میں ساچے تنتری کے شکار لوگ، اسلامی نظام کے بارے میں، اسلام کی ترقی عروج اور کامرانی کے بارے میں جو لوگ جو احساس کمتری کا شکار ہیں، جن کو خود پر بھی یقین نہیں ہے، انہوں نے مسلمانوں کی ترقی پہ کیسے یقین کرنا ہے؟ کیسے ان کو اس بات کا یقین آ سکتا ہے کہ جناب اسلام کی تعلیم یہ ہے، اسلام کی تہذیب یہ ہے کہ تم اس پر عمل کرو تو ساری دنیا میں تم غالب آ جاؤ؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے سفر پہ جا رہے ہیں، اللہ اکبر، راستے میں چلتے ہوئے آپ کو پکڑنے والوں میں جو لوگ آئے تھے ان میں سے ایک کو آپ نے کہا تھا اس وقت تیرا کیا حال ہوگا جب کسرا کے کنگن تیرے ہاتھوں میں پہنا جائے؟ تڑپ اٹھا، کہتا من کسرا؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس کسرا کی بات کر رہے ہیں؟ فرمایا کسرا بن حرمز ملک و ایران، اور من کسرا؟ دنیا میں اس کسرا کے علاوہ اور کون ہے؟ کسرا بن حرمز بادشاہ ایران، فارس کا بادشاہ، اس کے کنگن تیرے ہاتھوں میں آئے گی؟ کتنا یقین تھا ان لوگوں کو، پیارے پیغمبر کو کتنا یقین تھا اپنی دعوت کا، لیکن آج ہمیں اس دعوت کا یقین نہیں. یہی وجہ ہے کہ آج ہم اسلامی تہذیب سے منہ موڑ رہے ہیں. آئیے میں آپ کو ایک دو نکات موٹے موٹے اسلامی تہذیب کے بتانا چاہتا ہوں. اسلامی تہذیب، دنیا میں کوئی بھی شخص ہوتا ہے اس کا ایک عقیدہ ہوتا ہے، اس عقیدے کی بنیاد پر وہ سارے کام کرتا ہے. کوئی کافر ہے تب بھی ہندو ہے، تب بھی مشرک ہے، تب بھی مجوسی ہے، تب بھی، حتیٰ کہ جو کہتا ہے نا میرا کوئی دین نہیں ہے، یہی اس کا عقیدہ ہے کہ میرا کوئی دین نہیں. اس کا یہ نہیں عقیدہ، عقیدہ اس کا بھی ہے. اسلام اپنے عقیدے کے بارے میں ماننے والوں کو تہذیب اسلامی کیا کہتی ہے؟ قرآن نے تعلیم دی ہے، قل یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ. اسلامی تہذیب میں عقیدہ یہ ہے کہ دنیا والوں، اے کائنات کے لوگوں، اے اہل کتاب، تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم، ایک ایسے کلمے میں متحد ہو جاؤ، ایک ایسے کلمے میں متفق ہو جاؤ. وہ کلمہ کیا ہے؟ کلمہ کیا؟ سواء بیننا وبینکم، جو ہمارے درمیان اور تمہارے درمیان مشترک ہے. تم بھی مانتے ہو، ہم بھی مانتے ہیں. کیا؟ اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا. اسلامی تہذیب کی بنیاد عقیدہ توحید پر ہے. آج اتنے بین المذاہب ہم آہنگی کے پروگرام ہوتے ہیں، بین المذاہب اتحاد کی باتیں ہوتی ہیں، ہم کہتے ہیں یہ اتحاد کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک بندہ اللہ کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہراتا ہے اور مومن اللہ کی ذات میں شرک گوارا ہی نہیں کرتا، ان دونوں کا اتحاد کیسے ہو سکتا ہے؟ قرآن کی تعلیم یہ ہے، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. اسلام کی تعلیم یہ ہے، اہل کتاب کفار، تمہارا دین تمہیں مبارک، میرا دین مجھے مبارک. لکم دینکم ولی دین، اسی کا نام دو قومی نظریہ ہے، اسی کا نام یہ جو ہماری سوچ فکر ہے، اسی کا نام ہے کہ مسلمان اور کفار دنیا میں دو ہی طبقے ہیں. آگے مسلمانوں کی کئی قسمیں ہیں اور کفار کے کئی گروہ کے طبقے ہیں، لیکن مجموعی طور پر اگر ان سارے مذاہب کو سمرائز کریں تو ایک ہی بات ہے کہ مسلمان اور کافر بس، اور کچھ نہیں ہے دنیا میں. اللہ اکبر. اب اسلامی تہذیب یہ ہے کہ توحید کو اپنا ہوگا، اور توحید کا مطلب یہ ہے کہ سب اللہ کے بندے ہو، گورے ہو تب بھی، کالے ہو تب بھی، عربی ہو تب بھی، اجمی ہو تب بھی، دولت مند ہو تب بھی، غریب ہو تب بھی، بادشاہ ہو تب بھی، رعایا ہو تب بھی، تم سارے کے سارے اللہ کے بندے ہو، بس. یہ تہذیب ہے، یہ اسلام ہے، اور اس کا نام توحید ہے. ایک اللہ کو ماننا ہے، اللہ کے جواب نہیں ماننا،
جو اس پر اتفاق کرتے ہیں ان سے مذاکرات بھی ہو سکتے ہیں، ان سے مکالمات بھی ہو سکتے ہیں، ان سے مناقشات بھی ہو سکتے ہیں. اللہ کی توحید سب سے پہلا اور بنیادی جز ہے. جو اللہ کی توحید کو مانتا ہے اس کے سارے معاملات آج اگلی باتیں بات کی بات. فرمایا تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله. اور آپس میں بھی ایک دوسرے کو ہم رب نہیں بنائیں گے اللہ کے سوا. اللہ ہی رب ہے اور بس، اسی کی ربوبیت ہے، اس کے سوا کوئی رب نہیں ہے. فَإِن تَوَلَّوْا، فرمایا پھر اگر وہ پھر جائیں، فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، تو اے مسلمانوں تم کہہ دو کہ مسلمان ہم تو مسلمان ہیں. دوسرے مقام پہ فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. فرمایا اے لوگو، ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا ہے اور تمہارے قبیلے بنائے، لتعارفوا، تاکہ تمہارا تعارف رہے، پہچان رہے تمہاری، بس یہ مقصد ہے اس کا. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کوئی کسی بھی برادری کا ہے. ہمارے معاشرے میں جاری جو باتیں، یہ کمی کمین ہے اور یہ چودھری ہے، یہ ہمارا کمی ہے، یہ ہمارا ملازم نوکر اور غلام ہے اور ہم چودھری بڑے اور سردار ہیں. اللہ کے ہاں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ کے ہاں دین پر، اللہ کی شریعت پر، اسلام میں پورا پورا داخل ہونے والا بلال حبشی جیسا کمی کمین ہو تو وہ جنتیوں کا سردار بنے گا. میرے آقا نے فرمایا بلال، میں معراج پہ گیا، میں نے اپنے آگے آگے قدموں کی آہٹ سنائی دی. میں نے پوچھا یہ کس کے قدموں کی چلنے کی آواز ہے؟ کہا آپ کے غلام بلال کی چلتا زمین پہ آواز جنت میں آتی ہے. آواز جنت میں آتی ہے. بلال کرتے کیا ہو؟ کرتے کیا ہو؟ رو پڑے کہا کچھ بھی نہیں کرتا، بس اتنا سا ایک عمل ہے کہ میں جب وضو کرتا ہوں تو دو رکعت نفل پڑھ لیتا ہوں، تحیت الوضو پڑھتا ہوں. فرمایا تیرا یہی عمل ہے جس کی وجہ سے تیرے قدموں کی آواز جنت میں آتی. وہ کالے رنگ کا ہے، موٹے ہونٹوں کا ہے، چپٹے ناک کا ہے، اور وہ حبشی ہے، اور اس کا مکہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اس نے اسلام پر عمل کیا، جنتوں کا وارث چہرہ، اور ادھر میرے پیغمبر کا چچا بھی ہے، اور خوبصورت اتنا ہے اس کے رخسار ایسے دیکھتے ہیں جیسے آگ جلتی ہے آگ. اسی وجہ سے اس کو ابو لہب کہا گیا، اسلام کے دامن میں نہیں آیا. اللہ نے فرمایا تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنہ ماله وما کسب سیصلى نارا ذات لہب وامرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. قرآن پڑھ کے دیکھیے، اسلام پہ عمل کرو گے تو بلال حبشی جیسے بھی ہوگے تو جنتوں کے وارث بن جاؤ گے. کوئی چودھری چودھری نہیں، کوئی سردار نہیں، کوئی رئیس نہیں، کوئی دولت مند نہیں. اسلام کی تہذیب کو نہیں اپنایا تو ابو لہب رئیس بھی تھا، سردار بھی تھا، دولت مند بھی تھا، قبیلے کا چودھری بھی تھا، لیکن اللہ نے ہمیشہ کے لیے رندہ درگاہ کر کے جہنم میں پھینک دیا. بات عقیدے کی ہے. اسلام کا عقیدہ ہے برابری، واحد اللہ ہے جس کی پوجا کرنی ہے، باقی سب برابر، باقی سارے انسان انسان ہونے کے برابر. اور پھر ایک اعتراض یہ کیا جاتا ہے، جناب اسلامی تہذیب میں نا علم کو، علم کے دشمن ہے مسلمان. ہم بڑے حیران ہوتے ہیں یا جن کی دینی کتاب ہی اطلاع بسم ربی کے تحریر شروع ہوتی ہے ان کو کہتے ہو کہ اسلام کے دشمن ہیں، ان کو کہتے ہو کہ علم کے دشمن ہیں، ان کو کہتے ہو کہ یہ علم کے فروغ کے راستے میں رکاوٹ ہے. ہمارا تو آغاز ہی اس طرح سے ہوتا ہے، اس طرح بسم ربی کے اللہ خلق، اپنے رب کے نام کے ساتھ پڑھیے جس نے پیدا کیا. اور پھر دیکھیے فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اے پیغمبر ان سے کہے کیا اہل علم اور لا علم یہ برابر ہو سکتے؟ یہ تہذیب ہے اسلام کی، یہ تہذیب ہے. ایک اور مقام پہ فرمایا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. اللہ نے بلند کیا تم میں سے اہل ایمان کو اور جن کو، والذين أوتوا العلم درجات، درجات کے اعتبار سے وہ بلند ہے جو علم دیے گئے، جن کے پاس علم تھا،
کہتے ہو علم کے دشمن ہے. لوگوں نے کہا علم کے دشمن ہے. ہم کہتے ہیں جاؤ اپنے بڑوں سے پوچھو کہ بدر میں کیسی بن کے آئے تھے. غزوہ بدر میں مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار ہو کے قیدی بن کے مدینہ میں آئے تھے. ان سے جا کے پوچھو تمہارا فدیہ کیا تھا. تم کہتے ہو ہم تو اسلام کو کفار سے بھی لینے کے قائل ہیں. ہم تو اسلام, ہم تو علم کو کفار سے بھی سیکھنے کے قائل ہیں. کوئی ان کے پاس فنی مہارت ہے, ان کے پاس کوئی ٹیکنیکل تعلیم ہے, ان کے پاس کوئی ایسا مشن ہے, ہم ان سے لے لیں گے, کوئی حرج نہیں ہے. ہمارے دین کی تعلیم ہی یہ ہے. تم کیا تو علم کے دشمن. اللہ اکبر. پھر ایک اور اعتراض کرتے ہیں, مسلمان جو ہے نا وہ انسانی حقوق کے بڑے دشمن. بندہ پوچھے کن کو یہ انسانی حقوق سکھاتے ہیں, کن کو انسان, کن پر یہ الزام لگاتے ہو, شرم آنی چاہیے. اسلامی تہذیب کے ماننے والوں پر تم یہ کہتے ہو کہ یہ انسانی حقوق کے دشمن ہیں. اللہ اکبر. کبھی ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ ان کی تاریخ پڑھ کے دیکھیے, جنہوں نے حضرت بلال کو نہ صرف اتنا کہا تھا یبن السودا اور کالی ماں کے بیٹے. خدا کی قسم جھوٹ نہیں بول رہا تھا, بلال باطل کالی ماں کے بیٹے تھے, لیکن اس میں تنس پوشیدہ تھا, اس میں تحقیر تھی. بلال نے شکایت لگا دی, ابو ذر نے اپنا نقصان زمین پر رکھ دیا. بلال پہلے پاؤں کے ساتھ روندو اس کو, پھر آگے بات بنے گی. مجھے بھی پتا چلے میں نے جو بکواس کی ہے مجھے نہیں کرنی چاہیے. اس انسان کے حقوق کا اتنا اتنا عزت کا, وقار کا, کسی کو کسی کی بے عزتی کرنے کی اجازت نہیں, کسی کو کسی کی توہین کیا اس کے بارے میں توہین میں جملہ بولنے کی اجازت نہیں, کسی کو اس کا حقوق مارنے کی اجازت نہیں. تم کہ تو انسان اسلام انسانی حقوق کا دشمن. اسلام تو کہتا ہے کبھی اسلام کی وار ڈاکٹرائن پڑھ کے دیکھو, جنگی ڈاکٹرائن جنگی نظریہ پڑھ کے دیکھو. پیارے پیغمبر نے تعلیم دی ہے جب کسی دشمن کے علاقے میں حملہ کرنے جاؤ تو وہاں جا کے رات کو حملہ نہیں کرنا, سوئے ہوں گے ان کو موقع, ان کو یہ کہنے کا موقع ملے ہمارے ساتھ ہماری تعلیم ہے. رات کو حملہ نہ کرنا, شب کو نہ مارنا, صبح تک انتظار کرنا, اگر وہاں سے اذان کی آواز آئے تو حملہ نہیں کرنا, اور اگر اذان کی آواز نہ آئے تو دن کے اجالے میں ببانگے تو الگ اعلان حملہ کرو, اور جب ان پہ غلبہ پالو تو وہ بھی انسان ہے, ان کے باپوں کو کچھ نہ کہنا, ان کی عورتوں کو بھی کچھ نہ کہنا, ان کے بچوں میں بھی ہاتھ نہ اٹھانا. اور تم کہتے ہو انسانی حقوق, جاؤ دنیا کے کسی مذہب میں یہ تعلیم دکھاؤ جس میں یہ تعلیم ہو, دشمن کے علاقے میں قبضہ کر کے ان کی عبادت گاہوں کو نہیں اٹھانا, ان کے باغوں کو نہیں گرانا, ان کے درختوں کو آگ نہیں لگانی, ان کے درختوں کو کاٹنا نہیں ہے, ان کے گھروں کو نہیں گرانا. یہ میرے اسلام کی, یہ اسلامی تہذیب ہے. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اسلام وہ ہے جس نے دنیا کے ہر طبقے کو, انسانیت کے ہر طبقے کو عزت دی ہے, لیکن آج اسی اسلام پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ انسانی حقوق کا محافظ نہیں. اور پھر ایک اور الزام جو بڑا لگتا ہے وہ یعنی انسان, اسلام انسان کو آزادی نہیں دیتا, اسلام مقید کرتا ہے. ہم آزادی کے علم بردار ہیں. ہاں اسلام تمہیں مقید کرتا ہے کہ تم مادر پدر آزاد نہ ہو جاؤ, اسلام تمہارے اوپر قدغن لگاتا ہے کہ تم معاشرے کی تباہی کا سبب نہ بن جاؤ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو تخلیق کیا ہے, بنایا انسان کو, فطرت ہے انسان کی, اللہ نے انسان کو بنایا ہے. تو آپ دیکھیے قرآن کریم میں اللہ پاک نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی ہے, اللہ فرمایا ومن آیاتی, اللہ کی نشانیوں میں سے یہ نشانی ہے, الخلق لکم من انفسکم ازواجا, کہ اس نے تمہارے نفسوں میں سے تمہاری بیویوں کو, تمہاری نسل میں سے تمہاری بیویوں کو پیدا کیا, لتسکنوا الیہا, تاکہ تم اپنی بیویوں سے سکون حاصل کرو, اطمینان حاصل کرو, ہر طرح کا اطمینان. گھر میں جاؤ تو بیوی کا چہرہ دیکھ کے تمہارے چہرے پہ مسرت آ جائے, تمہارا دل اطمینان سے بچ جائے. اور اللہ نے جو انسان کے لیے جنسی آسودگی کے انتظامات کیے ہیں ان میں بیوی سب سے بڑا ذریعہ اور سب سے بڑا سبب ہے. کہتے ہیں نہیں ہمیں آزادی دی جائے,
ہمیں چھٹی دی جائے, ہم نہ چلتی جس خاتون کو چاہے اس کی عزت توڑ لے, کالج میں جاتی جس بچی کو چاہے اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر لے, ہم گھروں میں داخل ہو کر جس کی چاہے عزت کو پامال کر دے, عزت کو پامال کر دے. ہاں بھائی, اسلام ایسی اجازت نہیں دیتا. اسلام عزتوں کا محافظ ہے, اسلام عزتوں کا محافظ ہے. ایک لڑکی نے آواز دی تھی, ایک یہودی نے اس کی عزت پر حملہ کیا اور اس نے آواز لگائی, واہ محمد, ہائے محمد, کہاں ہو تم صلی اللہ علیہ وسلم. یہودیوں کی بیٹی تھی, یہودی نے اس پر ہاتھ اٹھایا تھا, اس نے میرے نبی کو اپنی عزت کے تحفظ کی آواز دی اور میرے پیغمبر طرف کے گئے تھے اور جا کے اس یہودی کا اسی طرح اس کو سزا دی تھی جیسے اس نے اس خاتون اس بچی کا ہاتھ اٹھایا تھا. اسلام تو نہیں تعلیم دیتا, اسلام کی یہ اسلام کا یہ سبق ہے. اللہ اکبر. اور پھر بات ہو رہی تھی یہ عورت کی حقوق, انسانی حقوق. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ گورنر مصر تھے, حضرت عمر کا دور تھا. گورنر مصر کے بیٹے نے نا حضرت عمر بن عاص رضی اللہ, حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ کے بیٹے نے ایک مصری کے ساتھ دوڑ لگائی, اپنا گھوڑا دوڑایا, وہ گھوڑا اس کا مصری کا آگے نکل گیا, اس نے پکڑ کے گھوڑا اس کو مارا. نوافا نمونہ نہ گھوڑا مارنا, سرداروں کے بیٹے کے آگے بڑھتے ہو, گھوڑا مارا, وہ وہیں سے نکلا اور سیدھا مدینے آگے شکایت لگائی, امیر المومنین آپ کی سلطنت میں میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے. پوچھا کیا ہوا, سارا قصہ سنایا, طلب کر لیا عمر بن عاص کے بیٹے کو. جب وہ آ گئے نا تو اس مصری عام آدمی کو کوڑا پکڑا دیا, کہا یہ جو ہے نا یہ اس کا سردار کا بیٹا, اس کو مارو کوڑے. اور صاحب کہتے تھے اس نواب کے پتر کو مارے, مارو کوڑے ذرا, اس کو اس کا دماغ ٹھکانے پہ آئے, اس کو پتا چلے. جب وہ مار مار کے تھک گیا ویسے کہا جی میرا بدلا پورا ہو گیا, فرمایا کوڑا پکڑو اور اس کے باپ کو بھی مارو. حضرت عمر بن عاص تڑپ اٹھے, کہنے لگے امیر المومنین میرا کیا قصور, نہ انہوں نے مجھے شکایت لگائی نہ مجھے اس قصے کا پتا ہے, باہر باہر کہیں معاملہ ہوا ہے. فرمایا تیرا تربیت نہ کرنے کا قصور ہے, تو نے اپنے بچے کی تربیت ایسی کیوں نہیں کی کہ اللہ نے سارے انسانوں کو بڑا بڑا بنایا. فرمایا مار, کہنے لگے کہ نہیں آپ کی مہربانی, ہم نے معاف کیا, آپ نے بدلا لے لیا. وہاں حضرت عمر نے تاریخی جملہ کے ساتھ فرمایا, فرمایا عمر بن عاص یہ بتاؤ تم نے ان لوگوں کو کب سے اپنا غلام سمجھا, ان کی ماؤں نے تو ان کو آزاد جنا تھا, ان کی ماؤں نے ان کو آزاد جنا تھا. آج فرانس کا جو انسانی حقوق کا میگنا کارٹا ہے نا, یا اقوام متحدہ کا جو چارٹر ہے, اس کے اوپر سب سے پہلے یہ بات لکھی ہوئی ہے اور کہتے ہیں جی یہ میگنا کارٹا میں سب سے پہلے بات آئی تھی. فرانس کا جو انسانی حقوق کا چارٹر ہے اس میں یہ بات آئی تھی کہ اس انسان آزاد ہے. ہم نے بس تاریخ پڑھ کے دیکھو, یہ 1400 سال پہلے میرے عمر کی زبان سے نکلا ہوا جو ہمارا انسانوں کو اللہ نے آزاد بنایا. حضرات, یہ اللہ نے خاندان بنایا, ایک ادارہ بنایا, خاندان کا ادارہ, اور اس کا نکاح کے ذریعے نظام چلایا کہ نکاح کرو اپنے نوجوانوں کے. فرمایا یا معاشر شباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج, اے نوجوانوں کی جماعت تم میں سے جو قوت اور طاقت رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ نکاح کر لے. اگر طاقت نہیں رکھتا, کمزور ہے جسمانی طور پہ, معاشی طور پہ, معاشرتی طور پہ, تو ورنہ اسے چاہیے کہ وہ روزے رکھے, کیونکہ روزے انسان کی فطری خواہش کو مار دیتے ہیں. مطلب کیا ہے, یا شادیوں کے ذریعے اپنی عصمتوں کا تحفظ کرو, نکاح کے لڑی میں پڑو کے اپنی عصمتوں کا تحفظ کرو, اور یا پھر روزے رکھ کے اپنے جذبات اور اپنے شہوانی جذبات کو کنٹرول کرو. یہ اسلام کی تعلیم ہے. اور بدقسمتی اور بد نصیبی یہ ہے, اسلام کے نام پر یہ بنا ہوا ملک, میں نے گزشتہ جو بھی عرض کیا, تمام سیاسی جماعتیں ساری کی ساری مجرم, ساری کی ساری مجرم, اور سارے برابر کے مجرم, کوئی اس میں وہ فارغ نہیں ہے, کسی کو ہم بلی نہیں قرار دے سکتے. ٹرانسجینڈر کے نام پہ پروٹیکشن ایکٹ بنایا گیا, ٹرانسجینڈر کے پروٹیکشن آف رائٹس آف دا ٹرانسجینڈر ایکٹ 2018 میں بنایا گیا. یہ کیا گیا کہ ہجرے جو ہوتے ہیں معاشرے کے,
یہ خواجہ سرا جن کو ہم کہتے ہیں ہجرے، ان کے حقوق کا تحفظ ہے، ان کو لوگ جو ہے نا وہ تنگ کرتے ہیں، ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، ان کی وراثت کا حق نہیں ملتا، ان کا فلاں نہیں ملتا، فلاں نہیں ملتا۔ ہم نے کہا کاش کہ تم نے میرے پیغمبر کے فرمودات کو پڑھا ہوتا، تمہیں پتا چلتا کہ اللہ کے نبی نے دین اسلام نے خواجہ سراؤں کو وراثت میں کتنا حق دیا ہے۔ خواجہ سراؤں کے لیے اسلام میں وراثت کا حق موجود ہے، تم کیسے کہتے ہو کہ وراثت کا حق نہیں ملتا؟ اور نام تم نے لیا ہجڑوں کا، ان کو انٹرسیکس کہتے ہیں انگلش میں، آپ جانتے ہیں یہ ہجڑے ہوتے ہیں، اور قانون پاس کر دیا ٹرانسجینڈر کے نام کا۔ ٹرانسجینڈر کیا ہے؟ ٹرانسجینڈر وہ شخص ہوتا ہے جو اپنے اندر محسوس کرے کہ میں عورت ہوں، اور وہ ناظرہ کے دفتر میں جائے اور جا کے لکھوا دے کہ جی میں عورت ہوں، اور ناظرہ کا افسر پابند ہے اس بات پہ اس کو عورت رجسٹرڈ کرے۔ اب یہ مرد ہے، اپنے اندر اپنی ذہنی خباثت کی وجہ سے اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میں عورت بننا چاہتا ہوں، عورتوں میں رجسٹرڈ ہو گیا، شناختی کارڈ مل جائے گا، پاسپورٹ مل جائے گا، ناظرہ کے ڈیٹا میں آ جائے گا کہ جناب یہ ٹرانسجینڈر، یہ مرد نہیں ہے، خاتون ہے۔ اور پھر وہ کیا کرے گا؟ باقی جو کباتے ہیں معاشرتی، لڑکیوں کے کار میں داخل ہو جائے گا، لڑکیوں کی بسوں میں جا کے بیٹھ جائے گا، عورتوں کے بازاروں میں چلے جائے گا، عورتوں کے واش روم استعمال کرنے لگ جائے گا۔ چھوڑیے ان ساری باتوں کو، میں صرف اتنی بات کہتا ہوں، یہ جو عورت ہے، یہ ایک عورت جائے اور جا کے کہے کہ میں مرد ہوں، اور بندہ اس کو ناظرہ ڈکلیئر کر دے مرد ہے، کل کو اس کا باپ مر جائے تو وہ کر جائے گی کہ میں مرد رجسٹرڈ ہوں، مجھے وراثت میں پورا حصہ دیا جائے گا۔ وراثت کے نظام کو تباہ کر دیا گیا، معاشرتی نظام کو تباہ کر دیا گیا، ہماری ماؤں بہنوں کی عصمتوں عصمتوں کو پامال کرنے کا انتظام کر دیا گیا، اور کہا گیا کہ جناب یہ ہم نے ٹرانسجینڈر کی حقوق دے رہے ہیں۔ دنیا کا کون سا وہ طبقہ ہے اس انسانوں کا، حتیٰ کہ جانوروں کا بھی، جس کا حقوق، جس کو حقوق اسلام نے نہیں دیا؟ اور میں آج ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا 2018 میں یہ قانون بنا، قانون بھی بڑے دھوکے سے بنایا گیا، نام لیا گیا ہجڑوں کے حقوق دینے کا، اور جب پڑھایا گیا نا اسمبلی کے ممبران کو اور قومی اسمبلی اور سینٹ کو، آپ کو پتا ہے نا آخری دور میں ایک بار نا کو 22-23 اکٹھے قوانین منظور ہو گئے تھے، ان قوانین میں یہ بھی موجود تھا، اس میں دو شکوں کا اضافہ کر دیا گیا، جس میں سیلف پرسیوڈ کے نام سے ایک بندہ خود بتائے گا کہ میں عورت ہوں یا میں مرد ہوں یا میں بٹوین ہی اینڈ شی ہوں، میں کیا ہوں، بندہ خود بتائے گا، اور جو جا کے وہ کہہ دے گا ناظرہ کے رجسٹرار جو اس کو لکھنے کی پابند ہوگا۔ کوئی ٹیسٹ نہیں ہے، کوئی چیک اپ نہیں ہے، کوئی ڈاکٹری رپورٹ نہیں ہے، کوئی جناب ایسا معاملہ نہیں ہے۔ اچھا بنا ایک مرد ہے، خدا کہتا ہے میں عورت عورت ٹھیک کرتا ہوں، اسے کہا جائے گا عورت تو تم ٹھیک ہے، تم عورت ہو۔ اب کیا ہوگا؟ ایک عورت جا کہتی ہے جی میں مرد ہوں، تو اس کو مرد سے شمار کر دیا جائے گا، اس کو مردوں کو اس میں بڑھ دیا جائے گا۔ اور پھر ایک مرد دیکھیے، ایک مرد جا کے رجسٹر کرائے کہ میں عورت ہوں، میں اپنے اندر عورتوں والی فیلنگ مخلوق کا فیلنگ دیکھتی ہوں، اس کو عورت لکھ دیا جائے گا۔ اب جب شادی ہوگی تو وہ کسی راہ میں مرد سے شادی کرے گا نا، مرد سے شادی کرے گا نا، مرد مرد سے شادی کر لے گا، عورت عورت سے شادی کر لے گی۔ یار کیا عجیب تماشا ہے، ان بے غیرتوں اور بے حیاؤں کو اتنی بھی شرم نہ آئی کہ ہم کر کیا رہے ہیں؟ آج اسلامی تہذیب کے دشمن اور اسلامی تعلیمات کے دشمن ہم پر اتنے حاوی ہو چکے ہیں، ہر سیاسی جماعت ملک کے پردے موجود ہے، ہر سیاسی جماعت، اور وہ اتنے مؤثر، ہر سیاسی جماعت میں قادیانیوں کے نمائندے موجود ہیں، ہر سیاسی جماعت میں لبرل اور سیکولر لوگوں کے نمائندے موجود ہیں، اور جناب وہ ان کے ذریعے کام کرتے ہیں، جو پیچھے رہ جاتے ہیں قادیاں ان کو پارٹی کے سربراہ سے ان کو بڑھتی رہتی ہے۔ میں عرض کر رہا تھا، میں نے رپورٹ دیکھی 2018 میں قانون پاس ہوا، 2021 تک 3 سالوں میں 29,000 درخواستیں ناظرہ کو ملیں گے، سینٹ میں جواب دیا گیا، سینٹ میں پوچھا گیا تو اس کا مستند جواب ہے، 29,000 درخواستیں ناظرہ کو ملی، جن میں 16,530 مرد ہیں جنہوں نے کہا کہ میں عورت نکلے،
16,530 مرد اور 15,156 عورتوں نے کہا ہمیں مرد بننے کی خواہش ہے، ہمیں مرد ڈکلیئر کیا جائے، اور جن کے نام کے حکم کا نام، جن کے نام کا یہ بل ہے خادہ سراؤں نے، ٹیجڑوں نے، ان کی طرف سے صرف 30 درخواستیں آئی ہیں، جن کی ان کی طرف سے صرف 30، یہ سینٹ کے نتیجے کا جواب ہے، نادرا کی طرف سے ان کی طرف سے 30 درخواستیں آئی ہیں، ان 30 میں سے 21 ہجڑوں نے کہا ہے کہ ہمیں مرد ڈکلیئر کیا جائے اور 9 نے کہا ہے کہ ہمیں عورت ڈکلیئر کیا جائے، یہ قانون ہے۔ اور پھر کہتے ہیں اسلامی تہذیب حق مارتی ہے، اسلامی تہذیب حق نہیں مارتی، تمہاری گردن مارتی ہے، تمہاری خواہشات نفس کا گلا گونتی ہے، تمہیں نقصان دیتی ہے، تمہیں مادر پدر آزاد ہونے سے منع کرتی ہے۔ اسلام کو اپناؤ، حضور اسلام کو اپناؤ، اسلام ایک کامل اور مکمل اور اکمل ضابطہ حیات اور دستور کائنات ہے، دنیا کے ہر شخص کو اسلام نے حقوق دیے ہیں۔ آج ضرورت اس عمل کی ہے کہ ہم اسلامی تعلیمات سے، رب کو پتا میں اکثر آپ سے یہ کہتا ہوں، آپ بھی کیوں نہیں کہتا، اکثر مساجد میں میرے دروز جہاں ہوتے ہیں، تقاریر جہاں ہوتی ہیں، ان سے یہی کلپتا رہتا ہوں، یار اپنے بچوں کو دین پڑھاؤ، اپنے بچوں کو دین کی طرف لاؤ، اپنے بچوں کو مسجدوں میں لاؤ۔ کل وہ تمہارے بچے، تمہاری بچی ناظرا کے دفتر میں جا کے لوز ملا لوز ملا لوز ملا یہ کہہ دے میں لڑکا ہوں، اور ناظرا والے اس کو رجسٹر دے دے کہ اس کو رجسٹر کر لیں کہ یہ لڑکی لڑکا ہے، اور گھر آ کے وہ آپ کے جو ہے نا وہ آپ کے گلے پڑ جائے کہ میں لڑکا ہوں، مجھے لڑکوں والے پر دے جائے، میں لڑکوں کی طرح لباس کرنا چاہتی ہوں، میں لڑکوں کی طرح جناب بال کٹانا چاہتی ہوں، میں لڑکوں جیسی زندگی گزارنا چاہتی ہوں، کیا یہ خیر دوبارہ کر لے گی؟ انشاءاللہ مجھے امید ہے ہمارے گھروں میں جو ایسا نہیں ہوتا، انشاءاللہ جو مسجد میں رہنے والے ہیں وہاں نہیں ایسا ہوتا انشاءاللہ الرحمان، لیکن جس تیزی کے ساتھ ہم دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں، اس تیزی سے آنے والے چند سالوں میں کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ برے دن بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ اس لیے حضرات اللہ سے پناہ مانگا کریں، اللہ سے دعا کیا کریں، اور اپنی اولاد کے ایمان اور ان کی خواہشات اور ان کے احساسات کا تحفظ کریں، اپنے بچوں اور بچیوں کو دین پڑھائیں، ان کو مدرسوں میں بھیجیں، مسجدوں میں بھیجیں، قرآن کا ترجمہ پڑھائیں ان کو، اور ان کو یہ ساری باتیں خود سکھائیں۔ ورنہ یاد رکھیے اس گھر کو اگر آگ لگی تو ہمارے اپنے ہاتھوں سے لگے گی۔ اللہ پاک